अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। पिछली किस्त में जैसा कि आपने देखा कि बाबा अरूज ने अपने भाइयों खिज़र और इलियास के साथ अपने बड़े भाई आगा इसहाक को डाकू अंतवान को मारकर बचा लिया था। इस किस्त के आगाज़ में बाबा अरूज इलियास से कहता है, अगर हम इस जहाज़ को तेज़ी से चलाएं तो हम जल्द अज जल्द इस्कंदरिया पहुंच सकते हैं। इसहाक आगा के ज़ख्म किसी हकीम को दिखाने की ज़रूरत है। इस पर इसहाक आगा गुस्से से कहता है कि मुझे दिल्ली जाना है। फिर इलियास कहता है कि दिल्ली बहुत दूर है और इस्कंदरिया करीब है और आपकी सेहत भी अच्छी नहीं है। फिर बाबा अरूज कहता है कि पहले आपके ज़ख्मों का इलाज हो जाए इस्कंदरिया में, फिर जहाज़ भी इस्कंदरिया में किसी की अमानत है वो भी वापस कर देंगे। फिर इलियास कहता है कि हम उसके फ़ौरन बाद दिल्ली चले जाएंगे। फिर बाबा अरूज कहता है कि इसहाक आगा हम साथ मिलकर भाभी और बच्चों की कब्रों पर जाएंगे। फिर बाबा अरूज दसपीना के बारे में बात करने लगता है तो इसहाक उसे रोक देता है और कहता है कि कब्र का जिक्र मत करो और ऐसे पेश मत आओ जैसे तुम अपने खानदान वालों को जानते हो। दसपीना ने तुम्हें पाने के लिए सब कुछ बर्बाद करके रख दिया और हजार मुसीबतें खींचने वाले बहरी जहाज ही तुम्हारा खानदान है और तुम मेरे भाई नहीं हो। और जाओ तुम जाकर समुद्री लुटेरों के बाबा बनो और बाबा अरूज का नाम फैलाओ। समुद्री डाकुओं की वजह से मेरा पूरा खानदान खत्म हो गया और वो भी 2 मरतबा। पहली बार खो देने का मतलब ये था कि जब बाबा अरूज और इलियास अपने खानदान को छोड़कर समुंदर की तरफ निकल चुके थे। आज तक हमारे गमों में शरीक ना होने वाले और अपने घर के बजाय लुटेरों की तरफ भागने वाले मेरे खानदान वाले नहीं हो सकते। फिर बाबा अरूज इसहाक का हाथ चूमने लगता है तो इसहाक अपना हाथ फौरन पीछे कर लेता है। फिर बाबा अरूज इसहाक से कहता है कि आपने हमारे कलेजों में आग लगा दी है। अब अगर आपका कलेजा ठंडा हुआ है तो मुझे मार भी लें, हड्डियां तोड़ दें और पांव तले रोन दें, लेकिन आपके जिस्मानी जख्म आपके दिल के जख्मों से कम नहीं हैं। पहले सिकंदरिया जाकर इलाज करवा लेते हैं, फिर इकट्ठे चलेंगे। फिर बाबा अरूज रोना शुरू कर देता है। फिर इसहाक खिज़र से कहता है कि मुझे दिल्ली ले चलो और मेरे जख्मों की परवाह ना करो। अगर मैं रास्ते में मर भी जाऊंगा तो मुझे अपने खानदान वालों के पहलू में दफन करना, कम से कम मेरी लाश तो उनके साथ रहेगी ना। फिर खिज़र इसहाक को वहाँ से ले जाता है। फिर बाबा अरूज वहीं बैठकर रोना शुरू कर देता है और दूसरी तरफ रात के वक्त सिकंदरिया में पेत्रो दिएगो के साथ यतीम खाने पर नजरें रखे हुए था। फिर पेत्रो दिएगो से कहता है कि ये क्या चल रहा है, धमाका करने वाले लोहार की मददगार यहाँ है और राज की हिफाजत करने वाले अय्यूब का बेटा भी यहीं है। फिर दिएगो कहता है कि तुम खुदाबंद के महबूब बंदे हो अनफारतो, तुम्हारे मतलूबा अफराद यहीं हैं ताकि उनका एक साथ खात्मा किया जा सके। फिर पेत्रो कहता है कि एक और शख्स भी यहाँ है और मैं उसको पहचान नहीं पाया। खून और बारूद हर किस्म के राज को मख्फी रखने के लिए काफी हैं। इस पर दिएगो कहता है कि क्यों नहीं होंगे, मिट्टी में ही तो दफनाते हैं और अगर मिट्टी हट जाए तो जाहिर हो जाते हैं। इस पर पेत्रो कहता है कि मैं भी यही चाहता हूँ कि इन लोगों के साथ तमाम राजों को दफनाने का वक्त आ चुका है। अब राज के जाहिर होते ही या तो ये हमारे साथ शामिल हो जाएंगे या फिर दफना दिए जाएंगे। इसके बाद पेत्रो उन पर गोली चलाने ही लगता है कि दरवेश अपना मुंह मोड़कर पीछे देखते हैं। उस दरवेश का चेहरा देखने के बाद पेत्रो हैरान हो जाता है और कहता है कि नहीं नहीं, ये नामुमकिन है। ये कहते हुए दोबारा पीछे जाने लगता है तो दरख्त की एक टहनी उसके सर के साथ लगती है तो कुछ आवाज पैदा होती है। रात के सन्नाटे में ये आवाज सुनकर दरवेश, ज़ैनब और बच्चा चौंक जाते हैं। फिर दरवेश ज़ैनब से कहता है कि आप लोग अंदर जाएं, मैं जाकर देखता हूँ कि कोई कुत्ता है या बिल्ली या फिर हम पर कोई नजरें रखे हुए है। फिर ज़ैनब बच्चे के साथ अंदर जाकर यतीम खाने का दरवाजा बंद कर देती है। फिर दरवेश देखने के लिए आगे बढ़ता है। ये देखकर पेत्रो और दिएगो वहाँ से निकल जाते हैं। फिर दरवेश चलता चलता वहाँ पहुँच जाता है जहाँ पेत्रो और दिएगो खड़े थे और टूटी हुई टहनी देखकर समझ जाता है कि उन पर कोई नजरें रखे हुए था। और दूसरी तरफ किश्ती में इसहाक खिज़र और निको के साथ दिल्ली रवाना हो रहा था। फिर खिज़र इसहाक के ऊपर चादर डाल के कहता है कि समुद्र की हवा ठंडी है, कोई नुकसान ना हो जाए। फिर इसहाक कहता है कि हमारा दुख समुद्री तूफान ही तो है खिज़र, और हवा भी वहाँ से चली है जहाँ से उम्मीद ही नहीं थी। फिर खिज़र इसहाक के ऊपर चादर को सही करके कहता है कि मैंने अपने कपड़े आपके लिए बिस्तर की तरह बिछा दिए हैं, आप थोड़ी देर आराम ही कर लेते। इस पर इसहाक कहता है कि अब हम पर आसमान टूट चुका है, अब बिस्तर पर ना लेटना भला क्या नुकसान पहुँचा सकता है। इस पर खिज़र कहता है कि ऐसा ना कहें, आप दिल्ली के फाते याकूब आगा के बेटे हैं, आप हमें सहारा देने वाले मजबूत दरख्त हैं, अगर आप ही अपनी जगह से हिल जाएंगे तो हम जमीन में मिल जाएंगे। इसहाक कहता है कि अब मैं किसका सहारा लूं, जब पहाड़ की तरह सीना तान के खड़ा था तब छोड़ जाने वाले भाइयों का, जिस दिल्ली को आगा याकूब ने अपने शेर जैसे पंजों से हासिल किया था, देखो वहाँ हमारे साथ क्या हुआ है। इस पर निको कहता है मुझे बोलने का तो कोई हक नहीं, मगर ये दरख्त अपनी जगह से हिलने के बावजूद भी सीना तान के खड़ा है। दिल्ली सिर्फ वतन नहीं है बल्कि आपके पास अमानत है। इस पर इसहाक कहता है कि अगर दिल्ली हमारे पास अमानत है तो वो मुकम्मल तौर पर जल कर राख हो चुका है निको। अब जबकि गद्दार जमीन पर अपना घर बना चुके हैं तो मेरे लिए जमीन के ऊपर रहने से अच्छा जमीन के अंदर रहना ज्यादा बेहतर है। फिर खिज़र कहता है कि वो गद्दार कौन है। इस पर इसहाक कहता है कि वो योरगो है। और दूसरी तरफ सिकंदरिया में रात के वक्त सराय में सिलोयो के दरवाजे पर दस्तक होती है और सिलोयो गुस्से में ये कहकर दरवाजा खोलता है कि इस वक्त कौन है। फिर जब दरवाजा खोलकर देखता है तो
پیدرو اور دیگو کو دیکھ کر ڈر جاتا ہے۔ پھر پیدرو سیلویو سے کہتا ہے کچھ بھی اچھا نہیں ہو رہا سیلویو۔ پھر سیلویو کہتا ہے کہ میں بے ادبی کی معافی چاہتا ہوں۔ پھر سیلویو ان کو اندر بٹھا کر کہتا ہے کہ مجھ سے آپ کیا چاہتے ہیں جناب؟ اس پر پیدرو کہتا ہے کہ یتیم خانے میں موجود تمام افراد کی نگرانی، وہ بھی کسی کو احساس ہوئے بغیر۔ زینب اور اس بچے پر نظر رکھو، بچے کا نام حمزہ ہے، کیا تم یہ کام کر لو گے؟ اس پر سیلویو کہتا ہے کہ بالکل جناب، جیسا آپ کہیں۔ پھر پیدرو اٹھ کر دیگو کی طرف دیکھتا ہے تو اس کو وہ درویش بھی یاد آتا ہے۔ اس کے بعد پیدرو سیلویو سے کہتا ہے کہ ایک اور چیز بھی ہے، یتیم خانے میں ایک شخص نظر آیا ہے، ایک ایسا شخص جس کے بارے میں مجھے کبھی بھی نہ نظر آنے کا یقین تھا۔ اس پر سیلویو کہتا ہے کہ جناب، میں آپ کے مطلوبہ شخص کو نہیں جانتا، لیکن اگر آپ چاہیں تو یتیم خانے میں موجود تمام افراد کو قتل کر کے آپ کو اس پریشانی سے نجات دلائی جا سکتی ہے۔ پھر پیدرو کہتا ہے کہ ایک مرتبہ پہلے مر جانے والے شخص کو بھی کیا قتل کر سکتے ہو؟ یہ سن کر سیلویو کہتا ہے کہ جناب، میں سمجھا نہیں۔ پھر پیدرو کہتا ہے کہ جانے دو، تم نہیں سمجھو گے۔ میں تم سے یہ چاہتا ہوں کہ تم اس شخص کے بارے میں معلومات حاصل کرو اور محتاط رہتے ہوئے اپنے بہترین آدمیوں کا انتخاب کرو اور اس کے ظاہر سے دھوکہ مت کھا جانا، اور اگر کوئی نظروں میں آ جاتا ہے تو اسے ختم کر دینا۔ پھر سیلویو کہتا ہے کہ جی جناب، آپ کا حکم سار آنکھوں پر۔ پھر پیدرو اور دیگو وہاں سے نکل جاتے ہیں اور دوسری طرف اسکندریہ میں رات کے وقت درویش کہیں جا رہے تھے کہ ایک شخص جو بظاہر پاگل معلوم ہوتا تھا یہ کہتے ہوئے بھاگ رہا تھا کہ قاتل بھاگ گیا ہے۔ پھر ایک بزرگ اس کے پاس کھڑے ہو کر پوچھتے ہیں کہ کیا ہوا بیٹے؟ اس پر وہ کہتا ہے کہ آدم علیہ السلام کے بیٹے قابیل نے اپنے بھائی حابیل کو قتل کر دیا ہے۔ یہ سن کر بزرگ وہاں سے چلے جاتے ہیں۔ اس شخص کو چلاتا دیکھ کر درویش اس کے پاس آ کر کہتا ہے بھاگنے والا پکڑا جائے گا بیٹا، تم فکر مت کرو، تم سے ایک درخواست ہے، آج کل ہمارے یتیم خانے پر نظر رکھو۔ یہ سن کر وہ شخص کہتا ہے کہ قابیل کیا وہیں آیا ہے؟ بچوں کے پاس قاتل نہیں ہونا چاہیے۔ پھر درویش اسے کہتا ہے کہ بیٹے، قاتل کے نہ ہونے کے لیے ہی تمہارا وہاں ہونا ضروری ہے۔ پھر وہ شخص سمجھ جانے کا اشارہ کرتا ہے۔ پھر وہ درویش وہاں سے چلا جاتا ہے اور وہ شخص بھی وہاں سے یہ کہتا ہوا چلا جاتا ہے کہ دنیا سے بھاگنے والا بھی اللہ سے نہیں بھاگ سکتا۔ اور دوسری طرف پیدرو بندرگاہ پر کھڑا کچھ سوچ رہا تھا۔ پھر دیگو اس کے پاس آ کر کہتا ہے کہ دوست، تمہاری خاموشی مجھے ڈرا رہی ہے، پہلی مرتبہ تمہاری آنکھوں میں اتنا خوف دیکھا ہے۔ یتیم خانے میں موجود وہ شخص کون تھا؟ اس پر پیدرو کہتا ہے کہ زمین پر مخفی کیا گیا راز آج میرے سامنے ظاہر ہوا ہے۔ سفید داڑھی اور خوبصورت چہرے والا شخص مسلمان درویش ہے، مگر یقین کرو دیگو، زمین پر موجود خطرناک ترین شخص ہو سکتا ہے یہ۔ پھر وہ دونوں اپنی کشتی کے لیے وہاں سے چلے جاتے ہیں اور دوسری طرف دسپینا آسیہ سے کہتی ہے کہ یہاں سے دفع ہو جاؤ، جسے اس نے کچھ دیر پہلے اپنے کمرے سے باہر نکال دیا تھا۔ پھر آسیہ کہتی ہے کہ بیٹی ایسا کیوں کر رہی ہو؟ میں تمہارے لیے کھانا بنا کر لائی ہوں، بچے کے لیے کھا لو۔ اس پر دسپینا کہتی ہے کہ بچے کی تمہیں بہت فکر ہے، جیسے مجھے تمہارے ارادوں کا نہیں پتا۔ اس ایزابیل نامی عورت سے مل کر تم میرا بچہ ضائع کرنے کی کوشش کر چکی ہو اور اب پتہ نہیں کہ تم کھانے میں کیا ملا کر لائی ہو۔ پھر دسپینا کمرے کا دروازہ کھول کر کہتی ہے کہ تم اور ایزابیل قاتل ہو۔ اس پر آسیہ کہتی ہے کہ تم یہ کیا کہہ رہی ہو؟ تمہارا بچہ تمہیں زہریلا کرتا جا رہا ہے مگر تمہیں اندازہ تک نہیں، اگر تم نہیں تو میں تمہارے شوہر کو بتاؤں گی۔ پھر دسپینا اسے پکڑ کر کہتی ہے کہ اگر تم نے یا ایزابیل نے میرے شوہر کو کچھ بتایا تو پھر تم دیکھ لینا، تم دفع ہو جاؤ یہاں سے، اور یہ کہتے ہوئے اسے گھر سے نکال دیتی ہے۔ اور دوسری طرف بابا عروج اور الیاس سپاہیوں کے ساتھ سکندریہ جا رہے تھے۔ پھر الیاس بابا عروج سے کہتا ہے کہ اسحاق آغا کی طبیعت خراب تھی، وہ نہیں چاہتے تھے مگر ہمیں ان کے ساتھ زبردستی جانا چاہیے تھا۔ پھر بابا عروج کہتا ہے کہ میرے بھی ذہن میں یہی آیا تھا مگر یہ سب کیسے کرتے، جہاز امانت ہے اور ان سب لوگوں نے ہمارے لیے اپنی جانیں خطرے میں ڈال دی ہیں اور مجھے جلد از جلد دسپینا سے بھی ملنا ہے۔ پھر الیاس کہتا ہے کہ آپ اس طرح اداس ہونے والے شخص نہیں ہیں، کیا کوئی ایسی بات ہے جو آپ مجھے نہیں بتا رہے؟ بھابھی ٹھیک ہیں کیا؟ اس پر بابا عروج کہتا ہے کہ ہاں ہاں بالکل ٹھیک ہیں، اسحاق آغا کی حالت کی وجہ سے بتا نہیں پایا، دسپینا امید سے ہے۔ اس پر الیاس خوش ہو کر کہتا ہے کہ بتا دینا تھا نا، کیا پتا اسحاق آغا خوش ہو جاتے۔ پھر بابا عروج کی طرف دیکھ کر کہتا ہے کہ کیسے خوش ہوتے، گھر تو ان کا جہنم بن گیا ہے، ہمیشہ زخم تازہ ہی رہیں گے۔ اس پر بابا عروج کہتا ہے کہ میں بھی اسی وجہ سے خاموش رہا۔ پھر الیاس کہتا ہے کہ آغا، میرے خاموش ہونے کی ایک وجہ ہے، میں شرم کی وجہ سے خاموش رہا۔ جب ہم انتوان کے بھائی کا کام تمام کر رہے تھے اور میں نے رحم دلی سے ایک لٹیرے کو بھاگنے دیا تھا، ہو سکتا ہے کہ ان ساری مصیبتوں کی یہی جڑ بنی ہو سکتا ہے کہ اسحاق آغا کو پیش آنے والے حادثے کا ذمہ دار میں ہوں۔ پھر بابا عروج کہتا ہے کہ ایسا مت سوچو الیاس، ہمارے ساتھ جو کچھ بھی ہوتا ہے وہ تقدیر میں لکھا ہوتا ہے، ظالم ظلم کرنے کا کوئی نہ کوئی راستہ نکال لیتے ہیں۔ اپنے بھائی کے قاتل کو پکڑنے کے لیے اس کے دوسرے بھائی کو پکڑنے کی کوئی ضرورت تھی؟ ہم نے اس شخص کو مار کر کچھ غلط نہیں کیا تھا اور تم نے بھی اپنی رحم دلی کی وجہ سے کچھ غلط نہیں کیا تھا، وہی ہوا جو تقدیر میں لکھا تھا، خود کو دوش مت دو، ہمت رکھو۔ یہ کہہ کر بابا عروج وہاں سے اٹھ جاتا ہے اور دوسرے دن کالمنوس میں پیترو رات کو سے پوچھتا ہے کہ خبر دینے والے نے اس انجینئر کا کیا نام بتایا
بتایا ہے۔ پھر رات کو کہتا ہے کہ اس نے ابو محمد بتایا ہے۔ جناب مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ ان دیہاتیوں کے لیے ایسا کون سا انجینئر کشتیاں بنا رہا ہے کہ پوپ بذات خود اس قدر زحمت کر رہے ہیں، اور اس سے بھی بڑھ کر اس شخص کو آپ نے خود پکڑ کر فوراً پوپ کے سامنے پیش کرنا ہے۔ اس پر پیترو کہتا ہے کہ رات کو تمہاری ذمہ داری تفتیش کرنا نہیں بلکہ عمل کرنا ہے۔ یہ ابو محمد ممالک کے لیے کام کرتا ہے۔ اسکندریہ سے سلویو اپنے پیغام میں ہمیں ضروری ترتیب کا منصوبہ بنا کر بھیجے گا۔ پھر پیترو کچھ سوچ کر کہتا ہے کہ یہ سلیمان کتابوں والے کا معاملہ کہاں تک پہنچا؟ اس پر رات کو کہتا ہے کہ تلاش چاروں طرف جاری ہے جناب، بہت جلد نتیجے تک پہنچ جائیں گے۔ اور دوسری طرف بابا عروج اور الیاس ساتھیوں کے ساتھ اسکندریہ پہنچ گئے تھے، اور کلش صاحب اپنے ساتھیوں کے ساتھ بندرگاہ پر کھڑے ہو کر ان کا انتظار کر رہے تھے۔ پھر بابا عروج اور الیاس جہاز سے اترتے ہیں تو کلش صاحب خوشی سے ان سے مل کر کہتے ہیں کہ کیا ہوا، اس پوسائیدن نامی کافر کو جہنم واصل کر دیا؟ پھر بابا عروج کہتا ہے کہ سمندر کی آخری تہ تک روانہ کر دیا ہے، مگر آخری سانسیں لیتے اپنی آنکھوں سے نہیں دیکھ سکا۔ اس پر کلش صاحب خوشی سے ان سے گلے ملنا شروع کر دیتے ہیں، اور دور کھڑا کلش صاحب کا بیٹا اپنے ساتھیوں اور جعفر کے ساتھ ان کو دیکھ رہا تھا۔ پھر وہ کہتا ہے کہ بابا ان کو اپنے بیٹوں کی طرح گلے کیسے لگا سکتے ہیں، اور مجھے نہیں یاد کہ بابا نے مجھے آخری بار کب گلے لگایا تھا۔ پھر وہ جعفر کو پکڑ کر وہاں سے چلا جاتا ہے، اور دوسری طرف آسیہ سرائے کے باہر کھڑی تھی۔ پھر ایزابیل آ کر کہتی ہے کہ کیا ہوا، خیر تو ہے؟ ان لوگوں کی طرح کیوں ڈر رہی ہو جو بندرگاہ پر نئے نئے آتے ہیں؟ آدھے لومڑ تو تمہارے ہی ہاتھوں میں پیدا ہوئے ہیں۔ اس پر آسیہ کہتی ہے کہ میں دسپینا سے خوف زدہ ہوں جسے میں اپنی بیٹی سمجھتی رہی ہوں۔ پھر ایزابیل تنزیہ مسکرا کر کہتی ہے کہ مجھے دھوکہ دے رہی ہو۔ پھر آسیہ جھوٹی قسم کھاتی ہے۔ پھر ایزابیل اسے کہتی ہے کہ جھوٹی قسم مت کھاؤ، یہ بتاؤ کہ دسپینا کیسی ہے؟ اس پر آسیہ کہتی ہے کہ وہ پاگل ہو گئی ہے، جب تک بچہ اس کے پیٹ میں ہے وہ ٹھیک نہیں ہوگی۔ وہ بچہ اسے اندر سے زہریلا کر رہا ہے مگر اسے اندازہ نہیں ہے، اور وہ قاتل قاتل چلا رہی ہے۔ پھر ایزابیل کہتی ہے کہ یہ قاتل کہاں سے آ گیا؟ پھر آسیہ کہتی ہے کہ دسپینا کہہ رہی ہے کہ شوہر سے اس کے تعلقات بگاڑنے کے لیے ہم نے بچے کو قتل کرنے کی کوشش کی ہے، اور اگر ہم نے عروج کو کچھ بتایا تو وہ ہم دونوں کو زندہ نہیں چھوڑے گی۔ پھر ایزابیل کہتی ہے کہ وہ عورت تو پاگل ہو گئی ہے۔ پھر آسیہ کہتی ہے کہ وہ تمہارے بارے میں بھی جانتی ہے، تم سے حقیقت کے بارے میں پوچھنے کے لیے وہ سرائے آئے گی۔ اس پر ایزابیل کہتی ہے کہ تمہارے فتنے سے وہ لڑکی میری دشمن بن گئی ہے، اور اب ہم تمہاری لائی گئی مصیبت کو دور کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ پھر ایزابیل اسے پکڑ کر کہتی ہے کہ اگر اس معاملے کی وجہ سے عروج نے مجھ سے سوال جواب کیے تو میں تمہیں نہیں چھوڑوں گی۔ پھر وہ سرائے میں چلی جاتی ہے، اور دوسری طرف قلعے جولو اور جعفر کھڑے تھے کہ اتنے میں غلام فروش آ کر کہتا ہے کہ کیا میرے لیے کوئی حکم ہے جناب؟ یہ سن کر جعفر طنزیہ مسکرا کر کہتا ہے کہ یہ سمجھتا ہے کہ ہمارے حکم پورے کر سکے گا۔ اس پر قلعے جولو جعفر سے کہتا ہے کہ اس پر کیوں چلا رہے ہو، تم کیا اپنی ذمہ داری پوری کر پائے ہو؟ پھر جعفر کہتا ہے کہ جناب آپ فکر مت کریں، یہ عروج کا معاملہ بہت جلد حل ہو جائے گا۔ اس پر قلعے جولو جعفر کو گریباں سے پکڑ کر کہتا ہے کہ یہ سب کیسے ہوگا؟ بابا عروج کے آس پاس رش بڑھ رہا ہے، تم بھی اس کی طرح چور ہو، مگر وہ کم از کم اپنا کام ضرور پورا کرتا ہے۔ اس پر جعفر کہتا ہے کہ آپ فکر مت کریں جناب، عروج سے صرف میں اور آپ ہی حسد نہیں کرتے، اور لوگ بھی ہیں۔ اور دوسری طرف ایک ساحل پر دو مچھیرے جا رہے تھے، ان میں سے ایک کہتا ہے کہ امید ہے کہ مچھلی کا شکار اچھا رہے گا۔ اتنے میں ان کی نظر ایک شخص پر پڑتی ہے جو ساحل پر بے حرکت پڑا تھا۔ پھر وہ اس کے پاس جا کر اسے اٹھانے لگتے ہیں، وہ ڈاکو انتوان تھا۔ پھر ان میں سے ایک کہتا ہے کہ اسے حکیم کے پاس لے چلتے ہیں، پھر وہ وہاں سے اسے اٹھا کر لے جاتے ہیں۔ اور دوسری طرف بابا عروج اور الیاس بازار میں کہیں جا رہے تھے۔ پھر الیاس کہتا ہے کہ بھتیجے کے لیے بازار سے کچھ خرید لیتے ہیں۔ اس پر بابا عروج کہتا ہے کہ ٹھہرو الیاس، پہلے اسے پیدا تو ہو لینے دو، پہلے یہ دیکھ لیں کہ بچہ ہے یا بچی، پھر کچھ لے لیں گے۔ پھر الیاس کہتا ہے کہ انتظار کی ضرورت نہیں ہے، بابا عروج کی اولاد کیا ہوگی، شیر کی طرح بیٹا ہوگا، اور ضرورت کے سامان کا مطلب کپڑے وغیرہ نہیں ہیں، لوہار سے کوئی اچھی سی تلوار نہ بنوا لیں۔ یہ سن کر بابا عروج ہنسنا شروع کر دیتا ہے، اور اتنے میں انہیں کوئی کہتا ہے کہ کچھ مبالغہ آرائی سنی ہے۔ پھر جب وہ مڑ کر دیکھتے ہیں تو وہ کلش کا بیٹا تھا۔ پھر وہ ان کے پاس آ کر کہتا ہے کہ مجھے قسم سے خوشی ہوئی ہے کہ تم اب واقعی بابا عروج بننے والے ہو۔ اس پر بابا عروج کہتا ہے کہ گھومنے پھرنے والی عورتوں کی طرح سن لینے لگے ہو شاہین۔ پھر الیاس بابا عروج سے کہتا ہے کہ میں مذاق نہیں کر رہا، چاہے بچہ ہو یا بچی، اللہ بابا کو لائق اولاد نصیب فرمائے، سب سے اہم یہی ہے۔ پھر قلعے جولو کہتا ہے کہ سب کی طرح مجھے بھی آپ کی مصیبتوں پر دکھ پہنچا ہے، مگر یہ بھی حقیقت ہے کہ یہ سمندر ناپسند شخص کو اسی طرح اٹھا کر پٹکتے ہیں، ابھی بھی لوٹ آؤ، مزید معصوم لوگوں کی جانیں مصیبت میں مت ڈالو۔ پھر الیاس اس کے پاس آ کر کہتا ہے تو تم ہمیں سمندر کے لائق نہیں سمجھتے، انتوان نے بھی آخری بات یہی کہی تھی، مگر اس کا انجام ہم سے نہیں سمندروں سے پتا کرو۔ پھر قلعے جولو الیاس سے کہتا ہے کہ تم مجھے ان لومڑوں سے مت ملاؤ جن کا تم سے پالا پڑتا ہے، میں ان جیسا نہیں ہوں، اور تمہارا خاندان دوسری مصیبت برداشت نہیں کر پائے گا۔ اس پر
इलियास गुस्से से उसका गिरेबान पकड़ता है। फिर बाबा अरूज इलियास को उसे छोड़ने का कहता है। फिर आगे बढ़कर किले जोलो से कहता है कि देखो कलेज साहब के बेटे, हम समुद्रों में अपने वालिद से मिरास में मिलने वाले जहाज में सफर नहीं करते, अपने नामो शोहरत से करते हैं, और जहाज का मालिक बनने से पहले हमारे लिए दुश्मनों का मालिक बनना एजाज की बात है। फिर किले जोलो कहता है कि ठीक है फिर, मगर ये मत भूलो कि मुआफी का वक्त गुजर चुका है और अपनी जेबों में ओनिता के सिक्के लेकर फिरने वालों को यह समुद्र कबूल नहीं करता। बाबा अरूज, अब से आप लोगों के दोस्त भी वाजे हैं और दुश्मन भी। फिर बाबा अरूज आगे आकर उसे कहता है कि ओनिता को तुम अपने पास रखो, समुद्र में सिर्फ मैं और मेरा हकीकी भाई रहेंगे, और हमारे सरों पर मंडलाने वाले परिंदे जान लें कि पहले उनके सर गिरेंगे। चलो कलच के बेटे, अब अपनी शाहीन जैसी ताकत दिखाओ। फिर उरूज और इलियास वहाँ से चले जाते हैं, और दूसरी तरफ दस्पीना घर में परेशान बैठी थी कि थोड़ी ही देर में दरवाजा खटकने पर जब वो दरवाजा खोलती है तो उरूज और इलियास अंदर आ जाते हैं। उरूज और इलियास का चेहरा देखकर दस्पीना कहती है कि क्या हुआ, चेहरों पर मुस्कुराहट क्यों नहीं है? फिर उरूज कहता है कि कुछ खाया नहीं है, शायद इसी वजह से है। इस पर दस्पीना कहती है कि मैं भी दस्तरखान लगाती हूँ। फिर उरूज कहता है कि जरा ठहरो, तुम बताओ तुम कैसी हो, कमजोर लग रही हो। इस पर दस्पीना खुशी से कहती है कि क्या आने लगी है, पता तो है बच्चे की वजह से। ये सुनकर उरूज इलियास की तरफ देखकर कहता है कि इलियास को भी पता है, सफर से वापसी पर इसे बताया है। फिर इलियास दस्पीना से कहता है कि भाभी एक दफा बच्चा पैदा हो जाए, फिर चलना शुरू करने के दिन से ही तलवारबाजी सिखानी शुरू कर देंगे इंशाअल्लाह, और अपने खतने होने से पहले गीदड़ों को आगे ना लगाया तो मेरा नाम इलियास नहीं। फिर उरूज दस्पीना से कहता है कि बच्चा होने का कहाँ से पता चला, हो सकता है कि अपनी वालदा जैसी नर्मो नाजुक बेटी पैदा हो। फिर उरूज दस्पीना को गले लगाकर इलियास की तरफ संजीदगी से देखता है, क्योंकि दस्पीना को उनके सफर की असलियत का नहीं पता था। और दूसरी तरफ मिदिल्ली में इसहाक अपने बीवी बच्चों की कब्रों पर दुआ करता है और उनकी कब्रों पर पानी डालता है, फिर वहाँ से चला जाता है। और दूसरी तरफ योर्गो कुछ सिपाहियों के साथ कहीं जा रहा था। फिर सिपाहियों में से एक योर्गो को कहता है कि हमारे होते हुए आपको कोई छू तक नहीं सकता जनाब, आप फिक्र मत करें। फिर योर्गो उनसे कहता है कि दुकान बंद करके घर जाने तक मेरे साथ साथ रहो, यही काफी है, फिर मैं चला जाऊंगा। हर दिन खौफ में गुजारने का मेरा कोई इरादा नहीं है। और दूसरी तरफ इसहाक कब्रिस्तान से घर जा रहा था कि उसकी नजर योर्गो पर पड़ जाती है। फिर इसहाक उसका ताकुब करना शुरू कर देता है। फिर इसहाक ताकुब करते करते एक जगह रुककर योर्गो को जोर से आवाज देता है, जिस पर योर्गो साथियों समेत मुड़कर उसकी तरफ देखता है, और देखते ही देखते वहाँ इसहाक का साथ देने के लिए भी लोग जमा हो जाते हैं। पर इसहाक उन्हें दखलंदाजी ना करने का कहता है। फिर योर्गो इसहाक से कहता है कि तुम गलती कर रहे हो, तुमसे जिस किसी ने भी जो कुछ कहा है गलत कहा है। फिर इसहाक कहता है कि गलती तो सिर्फ तुम्हें इंसान समझने की है मैंने। फिर योर्गो अपने सिपाही से कहता है कि खड़े देख क्या रहे हो, आगे बढ़ो। फिर दोनों सिपाही इसहाक पर हमला कर देते हैं, पर इसहाक कुछ ही देर में उनको जमीन पर पटक देता है और योर्गो वहां से भाग जाता है, और इसहाक उसको देखते ही उसके पीछे चला जाता है। और वहां खड़े लोग योर्गो के सिपाहियों को मारना शुरू कर देते हैं, और दूसरी तरफ योर्गो भागता हुआ एक दीवार के पीछे आकर खड़ा हो जाता है। उसे लगता है कि वो इसहाक की नजरों से बच गया है। फिर वो सांस लेता हुआ दीवार के पीछे से छुप कर देखने की कोशिश करता है, और इतने में एकदम इसहाक पीछे से उसे पकड़ लेता है। योर्गो के चेहरे पर खौफ वाज़े था। फिर इसहाक उसे कहता है कि तुम्हारे पास छुपने के लिए कोई जगह नहीं है योर्गो। फिर इसहाक उसे गिरबान से पकड़कर खींचता हुआ वहां से ले जाता है, और यहीं पर इस किस्त का इख्तिताम हो जाता है।